أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. آپ سے سوال کر رہے ہیں شراب کے بارے میں اور جوا کے بارے میں، کہہ دیجیے آپ ان دونوں میں بڑے گناہ ہیں اور کچھ لوگوں کے لیے منافع بھی ہیں، اور ان دونوں کا گناہ بڑھا ہوا ہے دونوں کے نفع سے. شراب عرب کے زمین میں ایسی سرائی ہوئی تھی جیسا کہ بچے کو دودھ پلانے کی عادت بنائی جاتی ہے تو بچہ دودھ نہیں چھوڑتا، ایسے ہی شراب کے نشے سے بھی سارے عرب کے لوگ مست تھے. قرآن مقدس نے ایسے انداز پر شراب کا دور ختم کیا کہ ساری دنیا حیرت میں ہے. ایک مرتبہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعوت کی، کھانا کھلایا اور کھانے کے بعد شراب کا دور چلا. شراب کے دور چلنے کی وجہ سے نشے میں مست ہو گئے. مغرب کی نماز کا وقت آ گیا، کسی ایک صاحب کو آگے بڑھایا گیا، انہوں نے قل یا ایھا الکافرون کی قرات شروع کی تو لا چھوڑتے چلے گئے، نماز خراب ہو گئی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہو گیا ہے. تو قرآن کریم کی آیت کریمہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ یہ نازل ہو گئی، اور حکم دیا گیا کہ جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جایا کرو، نماز کو موقوف رکھو، جب نشہ اتر جائے تب نماز پڑھ لیا کرو. تو بہت سے صحابہ کرام نے یا تشریف نازل ہونے کے بعد شراب چھوڑ دی، کہ جو چیز ہمیں نماز سے روکتی ہے اس کو استعمال کرنے اور پینے سے کیا فائدہ ہے، چھوڑ دی. لیکن پھر بھی کچھ لوگ پیتے رہے. عتبان ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر دعوت کی صحابہ کرام کی، دعوت میں کھانے کے بعد بھی شراب کا زور چلا اور شراب کا دور ہوا، نشے میں مست ہو گئے. تو سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے قصیدہ پڑھنا شروع کیا، اس قصیدے میں انصار کی برائی کی گئی تھی، انصار کو غصہ آ گیا وہ اشعار سن کر. تو ایک انصاری نوجوان نے اونٹ کے جبڑے کی ہڈی اٹھائی اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر میں مار دی، وہ خون میں لتپت ہو گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پہنچے کہ مجھے انصاری نے جبڑے کی ہڈی ماری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی، اللہ مبین لنا بیانا شافیا فی الخمر، اے اللہ ہمارے لیے بیان شافی نازل فرما شراب کے معاملے میں. اس پر یہ آیت شریفہ نازل ہوئی، یہ آیت شریفہ نازل ہوئی. آپ سے سوال کریں شراب اور جوئے کے بارے میں، کہہ دیجیے آپ کہ ان میں گناہ بہت بڑا ہے، نفع بھی کی چیزیں بھی ہیں. اور شراب بالکل یہ حرام کر دی گئی. جب شراب حرام ہو گئی، انس فرماتے ہیں کہ میں ایک مجلس میں شراب پلا رہا تھا، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں، ایک آواز سنی باہر کوئی منادی
آواز لگا رہا ہے. تو کہا گیا کہ دیکھو آواز کیسی ہے. باہر جا کر دیکھا گیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منادی آواز لگا رہا ہے کہ خبردار ہو جاؤ لوگو، آج سے شراب حرام کر دی گئی. انس فرماتے ہیں جیسے ہی یہ اعلان اندر پہنچایا گیا تو سب نے شراب کے جو برتن تھے منہ سے ہٹا دیے، اور حضرت انس سے کہا گیا کہ ان برتنوں کو جس میں شراب بھری رکھی تھی باہر لے جاؤ اور توڑ دو. سب برتن توڑ دیے گئے. مدینہ منورہ میں اس روز شراب گلیوں میں پانی کی طرح بہہ رہی تھی. کتنی شراب پیتے ہوں گے؟ ریتیلی زمین ہے، ریتیلی زمین میں پانی بہے گا کب؟ خود پانی پیے گا ریت، پھر پانی بہے گا. تو کتنی شراب ان کے مٹکوں میں تھی کہ وہ اڑیلنے کے بعد بہہ رہی ہے مدینہ منورہ کی گلیوں میں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کا کرم، صحابہ کرام کی شان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کہ کسی نے بھی تو اس کے بعد شراب نہیں پی. کیسا شوق اور جذبہ تھا صحابہ کرام میں اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. اس مجلس میں جو اس کام کو کر رہے ہیں، اس مائک وغیرہ پیتے ہوں گے، کوئی کچھ استعمال کرتا ہوگا، آج سے عہد کریں انشاءاللہ نہیں پئیں گے. انشاءاللہ زور سے کہو انشاءاللہ. حضرت ایک روایت میں ہے جبریل امی آپ پر تشریف لائے اور عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جعفر تیار میں چار خصلتیں اور عادتیں ایسی ہیں جن کو اللہ پسند فرماتے ہیں، جن کو اللہ پسند فرماتے ہیں. اللہ بھیج رہے ہیں جبریل امی کو، آپ نے جعفر کو بلایا، پوچھا رہے تیرے اندر کون سی چار خصلتیں ایسی ہیں جن کو اللہ پسند فرماتے ہیں. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج تک میں نے ان کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کیا، لیکن جب اللہ ہی ظاہر کرانا چاہتے میں کہہ رہا ہوں. ایک بات ہی میرے اندر ہے، میں نے دیکھا کہ شراب عقل کو خراب کرتی کر دیتی ہے، میں نے کبھی شراب منہ کو نہیں لگائی. میں نے دیکھا کہ شراب عقل کو خراب کر دیتی ہے تو کبھی میں نے شراب منہ کو نہیں لگائی. دوسری بات یہ دیکھی میں نے کہ پتھر کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ نفع پہنچا سکتے ہیں، اس لیے میں نے کبھی کسی بت کی عبادت اور پرستش نہیں کی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ مجھے اپنی بہو بیٹیوں پر غیرت ہے، اپنے گھر کی عورت پر غیرت ہے، عورتوں پر غیرت ہے، اس لیے میں نے کبھی زنا نہیں کیا، نہ جاہلیت میں نہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد. کیسے تھے صاحب؟ چوتھی بات یہ میں نے دیکھا جھوٹ کمینگی ہے، جھوٹ کمینگی ہے، میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اللہ ہمیں بھی ان چاروں صفات کا متصف فرما دے. والد تعالیٰ ایک حدیث پاک سنو توجہ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی شراب پیتا ہے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، توبہ کرتا ہے تو اللہ توبہ قبول فرما لیتے ہیں. کیسے رحیم اللہ سبحانہ وتعالیٰ. دوبارہ اگر شراب پیتا ہے پھر 40 دن تک اس کی توبہ، اس کی نماز عبادت قبول نہیں ہوتی، توبہ کرتا ہے تو اللہ توبہ قبول فرما لیتے ہیں. تیسری بار اگر شراب پیتا ہے تو 40 دن تک پھر عبادت قبول نہیں ہوتی، توبہ کرتا ہے اللہ پھر بھی توبہ قبول فرما لیتے ہیں. چوتھی بار شراب پیتا ہے تو 40 دن تک عبادت قبول نہیں ہوتی، توبہ کرتا ہے تو اللہ توبہ قبول فرما لیتے ہیں. پانچویں بار اگر پیتا ہے تو اللہ توبہ قبول نہیں کرتے ہیں. جو حکم شراب کا ہے وہی شراب کے جیسی نشے کی چیزوں کا بھی ہے. اسمائل وغیرہ جو پی رہے ہیں اس کا حکم بھی یہی ہے، خدا کے واسطے چھوڑو، اپنی دنیا کو بھی درست کرو، اپنی آخرت کو بھی درست کرو. ایک حدیث پاک میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، شارب الخمر کا عابد الوثن، شراب کو پینے والا بتوں کی بات کرنے والے کے مانند ہے. جب عقل خراب ہو گئی، اب لوگ نشے کی حالت میں ہوں بعض یا نہیں بھی ہوں، سب سے پہلا حملہ بیوی پر کرتے ہیں نشے کی حالت میں، یہ طلاق دے دی میں نے، تین ایک فائر نہیں کرتے، تین کرتے اکٹھی،
پھر مسئلے پوچھتے ہیں اجی نشے میں تھا اس میں تھا شریعت مطہرہ بہت صاف ستری شریعت ہے نشے میں ہو یا غیر نشے میں ہو غصے میں ہو چاہے آپ خوشی میں ہو جب آپ نے تین بار کہہ دیا طلاق گئی اللہ سبحانہ وتعالی سمجھ عطا فرما دے میسر جوا سٹا دونوں کو بارے ایک جگہ ذکر کیا ہے دونوں کو بارے تعالیٰ نے ایک جگہ ذکر کیا ہے جو جیسے شراب پینے سے عقل خراب ہوتی ہے جیسے جوا سٹا کھیلنے سے عقل خراب ہو جاتی ہے اور با سٹا کھیلتے ہیں چلو گناہ سمجھ کر کوئی آدمی کام کر رہا ہے گناہ سمجھ رہا ہے اس کو تو احون ہے ہلکا ہے وہ جو آدمی گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھ رہا وہ انتہائی کھڈے میں جا رہا ہے جوا کھیل رہے ہیں اور جوا گناہ ہی نہیں سمجھ رہے ہیں تو وہ زیادہ کھڈے میں جا رہے ہیں جو آدمی گناہ گناہ سمجھے گا توبہ کی توفیق مل جائے گی جو گناہ گناہ ہی نہیں سمجھے گا تو توبہ کہاں سے کرے گا اللہ نے فرمایا دونوں میں گن بڑے بڑے گن دونوں میں بڑے گن اسمن کبیر فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسمن کبیر بڑے گناہ ہے دونوں میں شراب پینے میں بھی اور جوا کھیلنے میں بھی آگے فرمایا ومنا کچھ نفع کی چیزیں بھی ہیں ان میں اور دونوں کے گناہ بڑے ہیں دونوں کے نفع سے وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ کچھ لوگوں نے سوال کیا اللہ کے رسول کیا خرچ کریں ہم کیا چیز خرچ کریں جیسے آپ لوگ سوچتے ہیں کیا خرچ کریں اللہ سبحانہ وتعالی جواب کوئی لاف جو آپ کا ضرورت سے چیز ہے وہ خرچ کرو یا کہ ایک حدیث پاک میں صاحب مائل قرآن نے لکھی ایک حدیث کہ اصحاب صفحہ میں سے ایک شخص کا انتقال ہوا ان پاس ایک دینار پایا گیا آپ نے فرمایا یہ دینار جہنم کا حصہ ہے جہنم کا ٹھپا ہے دوسرے صحابی کا انتقال ہوا صحابی صفحہ اس پہ ان کے بعد دو دینار پائے گئے ان کے بارے میں اب یہ جہنم کے دو ٹھپے ہیں دو سکے ہیں وہ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہ کر زاہدانہ زندگی گزارنے والے تھے ان کے لیے ایک دینار دو دینار رکھنے کی اجازت نہیں تھی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں اس الفاظ ارشاد فرمائے ہیں یاد رکھیے حلال مال مومن کے لیے پاکیزہ چیز ہے نعم المال الصالح للرجل الصالح حلال مال نیک آدمی کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے اس لیے مالوں کو اپنے جمع کرو مگر ضائع نہ کرو جن پر حج فرض ہو چکا میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں حج کریں پہلی فرصت میں گھاٹا ہو رہا ہے باغوں میں گھاٹا کھاتے چلے جا رہے ہیں دیکھ نہیں رہے گھاٹا کیوں ہو رہا ہے میں اس پر نہیں غور کر رہے گھاٹا میں ہو کیوں رہا ہے وہ نہیں دیکھ رہے ہیں حج نہیں کیا تو حج والا پیسہ اللہ سبحانہ گھاٹے میں نکال رہا ہے اور جب تک نہیں مانو گے ایسے ہی ہوتا رہے گا آئندہ سال بڑھ جائیں گے آئندہ اس سے زیادہ نفع ہو جائے گا یاد رکھو نہیں ہوگا جب تک حج نہیں کرو گے جو پیسہ حج والا ہے اللہ ایسا نکالتا رہے گا ایسی بیماریوں میں نکال دیں گے باری تعالیٰ ایسی بیان کرتے اللہ تمہارے نشان لعلکم تتفکرون تاکہ تم غور و فکر کرو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ نے نشانیاں بیان کر رکھی ہیں تاکہ ہم دنیا میں بھی غور کریں اور آخرت میں بھی غور کریں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَالِ اس آیت شریفہ کا شان نزول یہ آیت شریفہ جب نازل ہوئی ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا اس کا مطلب یہ ہے جو لوگ یتیموں کا مال ظلمن کھا رہے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں تو صحابہ کرام کو فکر ہوئی جن کی پرورش میں یتیم بچے تھے ان کا کیا کریں تو انہوں نے ان کے مالوں کو الگ کر دیا یتیموں کا مال کھانا ان کا الگ پکانے لگے اپنا کھانا الگ پکاتے جو کھانا اس نے کھایا وہ کھایا جو باقی بچا سڑ جاتا تھا بڑے فکر بڑے صاحب پریشان ہوئے اور صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کر لیا رسول اللہ ہم پریشان ہیں کیا کریں اس پر آیت شریفہ نازل ہوئی کہ ٹھیک ہے ملا کر رکھنے میں اور ملا کر پکانے میں ان کا کھانا اپنا کھانا کوئی حرج نہیں ہے لیکن تمہارا ارادہ خیر کا ہونا چاہیے شر کا نہ ہونا چاہیے یعنی تم ان کے مال کو ضائع کرنے والے نہ ہو ان کے مال کی رہبری اور نگرانی کرنے والے ہو حفاظت کرنے والے ہو تو پھر کوئی حرج نہیں ملا کر پکا لو ان کا بھی حصہ ڈالو اپنا بھی حصہ ڈالو یہ فرد آپ کے ہیں اپنا حصہ اس حساب سے ڈالو یتیم کا حصہ اس کے مال میں اتنے حساب سے ڈالو کوئی حرج نہیں
سوال کر رہے ہیں آپ سے یتیموں کے بارے میں، کہہ دی آپ ان کی خیر خواہی بہتر ہے، ان کی خیر خواہی کرنا بہتر ہے. اور اگر ملا لو تم اور اگر تم ملاؤ اور ملاؤ تم اور اگر ملاؤ تم ان سے فإخوانكم تو تمہارے بھائی، اگر ان کے کھانے کو اپنے کھانے ملا کر کھاؤ تو تمہارے بھائی، کوئی حرج نہیں ہے. اور اللہ آگے سوچے ذرا سے، اللہ بہت عجیب کلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. بعض آدمی ظاہر میں تو سوچ رہا ہے کہ میں خیر خواہی کر رہا ہوں یتیم کے، اور دل میں یہ اچھا زیادہ سے ڈال لوں، کون دیکھ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہے ہیں، اللہ جانتا ہے، اللہ جانتا ہے فساد مچانے والوں کو بھی اور خیر خواہی کرنے والوں کو بھی. اللہ جانتا ہے، اللہ جانتا ہے فساد مچانے والوں کو اور خیر خواہی کرنے والوں کو بھی اللہ جانتا ہے. اور اگر چاہتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ البتہ تم کو مشقت میں ڈال دے، لعنت تک اللہ تم کو کیا کر دیتے، مشقت میں ڈال دیتے. اور یہ کہتے اللہ کہ اپنا کھانا الگ پکا، ان کا کھانا الگ پکا، تمہیں پریشانی ہوتی، پکانے کی بھی دقت پیش آتی، اور جب وہ کھانا بچ کر سڑتا تو اس کی بھی دقت میں پیش آتی. اور اللہ غالب حکمت والے. ولا تنكحوا المشركات، اس آیت شریفہ کا شان نزول. مرثد ابن مرثد غنوی رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کی ڈیوٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگائی تھی کہ مکہ مکرمہ جایا کرو اور جو صحابہ بیچارے کمزور ہیں، کر کے مدینہ منورہ نہیں آ رہے، ان کو لاؤ. تو مکہ مکرمہ پہنچتے تھے یہ، اور ان صحابہ کو چپکے چپکے لا کر مدینہ پہنچا دیتے تھے. تو ایک مرتبہ پہنچے تو اناق نامی عورت سے ان کے پرانے زمانے کے تعلقات تھے، اس نے ان کا سایہ دیکھ لیا تو وہ خوش ہو گئی کہ بہت اچھی بات، آئے تو رات میرے ساتھ گزرے گی تمہاری. اس نے کہا اناق نامی عورتیں رات میرے ساتھ گزرے گی. کیسے تھے صحابہ، اللہ اپنے فضل سے ہمیں بھی صحابہ جیسے ایمان کے دورت سے مالا مال فرما دے. انہیں کہا کہ اسلام حائل ہو گیا میرے اور تیرے درمیان، اب رات تیرے ساتھ نہیں گزار سکتی میں. اس نے شور مچا دیا کہ دیکھو مرثد، تمہارے لوگوں کو مدینہ منور لے جا رہا. بس پھر کیا تھا، ان کو لپٹ کے بہت مارا، بہرحال بچ کر وہ نکل آ گئے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر پورا حال ذکر کیا. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس اناق نامی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہوں. اس پر یہ آیت شریف بنا دی، مشرکہ عورتوں سے نکاح نہیں کریں گے، اللہ نے منع فرما دیا، وہ مشرکہ ہے، تم مومن ہو، تمہارے لیے اس کا نکاح کرنا جائز نہیں، منع کر دیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ. والا امت مومنۃ الخیر، اس جملے مبارکہ کا بھی شان نزول ہے. عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کیا کالی باندھی تھی، کالی کلوٹی باندھی تھی، غصے میں آ کر اس کو تماچا مار دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا، آپ نے پوچھا وہ نماز پڑھتی؟ عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتی ہے. وہ اللہ کو مانتی ہے؟ ہاں. عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو مانتی ہے. روزہ رکھتی ہے؟ جی روزہ رکھتی ہے. مجھے مانتی ہے آپ کو؟ فرمایا وہ مومنہ ہے. فرمایا وہ مومنہ ہے. تو بڑا احساس ہو عبداللہ ابن رواحہ کو، اور انہوں نے اس کو آزاد کر دیا، آزاد کر کے نکاح کر لیا، آزاد کر دیا اور آزاد کر کے نکاح کر لیا. تو لوگوں نے تانا دیا، دیکھو کالی باندھی سے نکاح کر لیا. اس پر یہ جملہ مبارکہ نازل ہوا کہ مومنہ باندھی بہتر ہے مشرکہ عورت سے، چاہے کتنی بھی خوبصورت ہو. بے دین عورت کتنی بھی خوبصورت ہو، دیندار عورت سے بہتر ہی بہتر ہے. اور البتہ مومنہ باندھی بہتر ہے مشرکہ سے، اگرچہ تم کو اچھی لگے. بولو آجبت، اگرچہ تم کو وہ اچھی لگے تب بھی مومنہ باندھی بہتر ہے مشرکہ عورت سے. ولا تنكحوا المشركين، مشرکین سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے. مشرکین سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے. نہ مردوں کے لیے اجازت ہے مشرکہ عورتوں سے نکاح کرنے کی، نہ عورتوں کے لیے اجازت ہے کہ وہ مشرکین مردوں سے نکاح کریں. نہ نکاح کرو مشرکین سے یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے. اور آگے فرمایا مومن غلام بہتر ہے مشرک آزاد سے. ایک مومن ہے مگر غلام ہے وہ، اور ایک مشرک ہے جو آزاد ہے. اللہ فرماتے ہیں مومن غلام بہتر ہے مشرک سے. کیوں نہیں نکاح کی اجازت دی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مشرکین سے مسلمانوں کو؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تمہارا نکاح جائز قرار دے دیا جائے تو وہ تمہیں جہنم کی طرف لے جائیں گے اور جہنم میں پھینک دیں گے. اس لیے اللہ تمہیں چاہتا ہے، تمہیں جنت کی طرف لے جانا چاہتا ہے. تم نے اگر ان سے نکاح کر لیا تو تمہیں جہنم کی طرف پھینک کر وہ اپنے آپ تو جہنم میں جائیں گے، تمہیں جہنم میں پھینکیں گے وہ. اس لیے ان سے نکاح کرنے سے بچو. یہی لوگ ہیں
دعوت دے رہے ہیں جہنم کی طرف اور اللہ دعوت دے رہا ہے جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف اپنے فضل سے، اور بیان کر رہے ہیں اللہ اپنی شانیوں کو لوگوں کے لیے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں۔